یا حسین جب ماہ محرم کا نمودار ہوا چاند اور پھر پلا پہنچا تو غم خوار ہوا چاند مظلوم شہیدی کا آزادار ہوا چاند محرم کا نمودار ہوا چاند محرم کا نمودار ہوا چاند ٹکڑے ہوئے زہرا کے کئی چاند زمین پر اسی دشت کا منظر عاشور سے اس غم میں گرفتار ہوا تھا زوال ہوا چاند محرم کا نمودار ہوا چاند محرم کا نمودار ہوا چاند یوں ہوتا ہے شامل یہ غریبوں کے علم میں گہناتا ہے مظلوم شہ حقدار ہوا چاند محرم کا نمودار ہوا چاند محرم کا نمودار ہوا چاند گہنا کے پہن لیتا ہے ملبوس غم و درد ماتھے پہ سجا لیتا ہے مقتل کی وہی گھر ایسا شب عاشور دل افگار ہوا تھا محرم کا نمودار ہوا تھا محرم کا نمودار ہوا تھا جب قتل ہوئے شاہ تو وہ دیکھ رہا تھا زینب نے بھری آہ تو وہ دیکھ رہا تھا یوں بھی تو گواہ ہے شہید ابرار ہوا تھا جب صبح تو ہم گونجی اذان علی اکبر سینے پہ سجا کر وہ نشان علی اکبر اکبر کی جوانی کا پرستار ہوا تھا نمودار ہوا چاند جب محرم کا
ماتم کا نشاں بن کے آزادار کی صورت تفسیر و ظفر عین رضا پیار کی صورت ہر حلقے ماتم میں نمودار ہوا تھا غم خوار ہوا تھا نمودار ہوا تھا.